दुरूद शरीफ और 119 बार सूरा लुकमान दूसरा रुकू और उसकी याद जो है या बड़ी 119 ये पढ़ना शुरू करें। अल्लाह ताला फजल फरमाए गाड़ी का को पता चले। आपने बताया मौलाना कि अगर कोई चीज गुम जाए तो या बुनैया से लतीफुन खबीर तक दूसरे रुकू की दूसरा रुकू है ये सूरा 119 बार 119। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये मैं पूछना चाहता हूँ कि हमारे मोहल्ले में ये पानी या वो कहते हैं जी कि गटर वाला पानी मिक्स होके आता है, तो ये इसके साथ हम वजू करते हैं, नहाते हैं, तो ये अब इसका क्या हल क्या है इसका? कोई हल नहीं। अगर तो आपको यकीन है कि गटर का पानी इसमें मिला हुआ नजर आ रहा है, बदबू आ रही है, तो फिर तो वो पानी नापाक ही हो गया ना। और अगर बू नहीं उसमें नहीं सर, फिर वो उसमें उसका करें क्या? उसके अलावा कौन से पानी से वजू करें, नहाएं, गुस्ल करें, जुमा पढ़ने जाना होता है? वो करने की बात तो बाद में करेंगे ना, पहले ये तय हो कि ये नापाक है या नहीं। अगर रंग वो तो ऐलान करते हैं ना मस्जिदों में। क्या ऐलान करते हैं कि जी ये आपका पानी ये जी गटर वाला आ रहा है? नहीं, आप देखें ना पानी चुली में लेकर कि बू आ रही है उसमें, या उसको चाकर देखें उसका मजा बदला हुआ है या उसका रंग बदला हुआ है, पानी के रंग की बजाय कुछ और हो गया। तीन चीजें हैं कि नजासत मिलने से रंग, बू या मजा ये तब्दील हो फिर नापाक है, वरना कुछ ना कुछ तो मिलता ही रहता ना। स्मेल तो उसमें आती है पानी में। स्मेल तो कई ये नहर का पानी दूसरे गंदगी की बंद आती है। हाँ जी, स्मेल आती है कि पानी साफ नहीं है। नहीं, एक तो वो दवाई डालते हैं ना महकमे वाले, वासा वाले। नहीं, वो दवाई वाली नहीं है। यानी मैं अपनी बात बताता हूँ कि 4-5 दिन पहले किसी वजह से हम नहर से पानी नहीं मंगवा सके, हमसाये के घर से सरकारी पानी मंगवाया तो बच्चों ने पीने से इनकार कर दिया कि उसमें से स्मेल आ रही है। उसमें गंदगी की स्मेल नहीं है, दवाई की, वो दवाई की स्मेल है। लेकिन बच्चे चूंकि आदी हो चुके हैं खास पानी के, इसलिए नहीं पीते। देर तक हाउस में भी पानी रुका रहे, खड़ा रहे, उसमें भी स्मेल वगैरह। ऐलान भी करें कि जी वो पानी आपका साफ नहीं है, तो फिर वो पानी ना इस्तेमाल करें। ये उनसे ही पूछें जो ये ऐलान करते हैं कि लोगों को क्यों परेशान करते हैं। ठीक जी, ठीक। बस मौलवी हज़रात का यही काम है, मसलों से कोई ऐलान कर दो, परेशान होकर लोग धक्के खाते फिरे। मौलाना भाई का एक सवाल है कि यहीं बैठे हुए उन्होंने हमें सवाल भेजा है कि शादी से पहले अगर किसी के साथ ताल्लुकात हों। अल्लाह माफ करना जी। कॉल ले लें जी पहले। क्या अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना, मेरा आपसे एक कुरान के बारे में सवाल था। इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, इसमें तो जिक्र है क़यामत के दिन का, लेकिन इस सूरत के दूसरे हिस्से में फमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा व मन यामल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा, ये है वो यौम हिसाब का। तो ये क्या ये दोनों एक ही दिन है? कुरान की एक दो और सूरतों में भी मैंने देखा है कि इस तरह यानी कि क़यामत के दिन उसके साथ ही अजर और जो है यौम दीन के बारे में यानी कि जो कंसेप्ट है तो वो उसको साथ ही मिक्स कर दिया गया है। इसका कोई फलसफा या इसका कोई वजह? क्या पूछ रहे हैं भाई? कुरान करीम इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा के हवाले से मुझे तो ऐसे लग रहा है कि हमें कुछ बता रहे हैं, हमसे पूछ नहीं रहे। ऐसे आप थोड़ा सा सवाल थोड़ा मुख्तसर करें और वाज़े करें। वाज़े करें ना कि क्या पूछना चाहते हैं। नहीं, इसमें इज़ा यानी कि ये सूरत जो है इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, यानी कि ये यानी कि इसमें जिक्र जो मैं समझाऊं वो जिक्र है कि क़यामत के दिन का। लेकिन इसके साथ ही अगली आयतों में आ जाता है फमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा। क्या तो खैर का और शर का हिसाब नहीं होना, वो तो यौम दीन के लिए है ना? नहीं, आपको ये ख्याल रखना चाहिए ना कि यौमुल क़यामा जो है ना, इसके बहुत मराहल और वो एक ही दिन चला जा रहा। दिन इस तरह का नहीं कि 24 घंटे वाला दिन है। नहीं, वो पीरियड है। वो सुन लेना, पहले है कि पूरी दुनिया का फना होना, उसका जिक्र भी करना कि एक वक्त आएगा जमीन आसमान जो है ना ये तबाह हो जाएंगे, पहाड़ उड़ जाएंगे, सर उबो इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल। अगला मरला कि फिर एक वक्त आएगा कब्रें खुलेंगी, वहां से लोग निकलेंगे। वो आपने आगे पढ़ा हुआ अखराजतिल अर्ज़ काला। ये स्टेज बाय स्टेज जा रहा ना कुरान कि पहले दुनिया सारा चल रहा है।
چل رہا ہے نا کہ دین ایک ہی ہے، لیکن مولانا فرما رہے ہیں کہ پیریڈ مختلف ہیں. ہاں، پھر لوگ قبروں سے نکل آئیں گے، پھر وہ اللہ کی عدالت میں پیش ہو جائیں گے، پھر وہاں وزن ہو جائے. بات تو وہی چل رہی ہے. یہ کوئی لمحہ تو نہیں تھا کہ قیامت کوئی اور لمحہ، یوم الدین کوئی اور لمحہ. ایک ہی چیز ہے جو چلی جا رہی کہ دنیا کا فنا ہونا، پھر کچھ عرصہ بعد دوبارہ زندہ ہو جانا، پھر اللہ کی عدالت میں پیش ہونا، وہاں حساب ہونا، اس کے نتیجہ میں پھر جنت اور دوزخ میں جانا. مسلسل ایک بات ہی چلی جا رہی. اس میں کیا کنفیوژن نے بتایا نا. یوم الدین کا جب ذکر آتا ہے تو اسے شاید یہ ذہن میں آتا ہے ایک علیحدہ دن ہے اور قیامت ایک علیحدہ دن نہیں، اسی کا ہی یہ تسلسل ہے. فنا ہوگا جہان، کچھ عرصہ بعد دوبارہ وہ باس کا ذکر آ جاتا ہے، اٹھائے جائیں گے، پھر پیش ہونے کا ذکر آ جاتا ہے، پھر وزن ہونے کا آ جاتا ہے، پھر جزا و سزا کا اعلان ہونے کے بعد جنت دوزخ میں چلے جاتے ہیں. یہ اسی کے مختلف حصے ہیں، ایک ہی چل رہا سلسلہ. وعلیکم السلام. جی وہ سوال یہ تھا جی کہ برے تعلقات رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی میں نے مولانا صاحب سے یہ ایک سوال پوچھنا تھا. یہ جو جی کلندروں کا سلسلہ ہے، اس کے متعلق مولانا صاحب ذرا تھوڑی سی روشنی فرمائیں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ پیغمبر تو دنیا میں 1000 اترے ہیں، اور کلندر جو ہے جی وہ 2.5 اترے ہیں، یا 3.5. محسوس ہوتا ہے باتوں میں کہ جیسے وہ کلندروں کا رتبہ زیادہ اور پیغمبروں کا کچھ لوگ رتبہ کم کرتے ہیں. میں مولانا صاحب سے یہ ذرا درخواست کروں گا کہ اس کے متعلق ذرا خصوصی تھوڑی سی بات فرمائی جائے کہ کلندروں اور پیغمبروں میں جو فرق ہے وہ واضح عوام کو سمجھایا جائے کہ کلندروں کا کیا مقام ہے اور کلندر کوئی چیز ہے یا نہیں ہے. اس کے متعلق مولانا صاحب ذرا فرمائیں. مولانا کے جواب سے پہلے میں عرض کرتا چلوں، یہ ایک بہت بڑا کاروبار ہے جو پچھلے 10 سال سے اس پہ کروڑوں روپیہ سالانہ انویسٹ ہو رہا ہے. اور اس سے پہلے آپ کلندروں کا نام کبھی کبھار سنتے تھے یا ایک آدھ مووی کے اندر اس کا نام آیا تھا، لیکن اب تو 10 سال سے کروڑوں روپے اس پہ خرچ کیے جا رہے ہیں تاکہ کلندروں کو جو خاص طور پر صوبہ سندھ کے اندر ہیں ان کو خاص طور پہ پروموٹ کر کے اپنی دکانداری اور گدی کو چمکایا اور چلایا جا سکے. لے سن لے باقی بات مولانا سے لے. مولانا صاحب سے ذرا ہم اس کا واضح سننا چاہتے ہیں. جی ٹھیک ہے جی، ہم کلندروں کو سلام کرتے ہیں. اور آپ کہتے ہیں کہ پیغمبروں اور کلندروں کے بارے میں کچھ بتائیں. پیغمبروں کے ساتھ تو کسی کا ذکر کرنا میرے بھائی انتہائی گستاخی اور بہت جسارت ہے، توبہ کرنی چاہیے. پیغمبروں کے ساتھ کسی کا جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں شوگر کا پیشنٹ ہوں. اچھا کوئی ٹھیک ہے جی. میں روزے بھی رکھ رہا ہوں الحمدللہ. ٹھیک ہے جی. اگر میں صبح سحری کے بعد اگر وہ شوگر چیک کروں، میرے گھر میں مشین رکھی ہوئی شوگر چیک کرنے والی، جی جی، وہ پن لگا کے مارا سا ایک قطرہ خون کا نکلتا ہے، ہاں اس سے شوگر چیک کرتے ہیں تو اس سے روزے کو تو کوئی حرج نہیں ہوگا نا؟ نہیں، روزے میں کوئی حرج واقع نہیں ہوتا. آپ چیک کر لیا کریں. اچھا، روزے کو نقصان تو پہنچے گا جب کوئی چیز اندر جائے گی، باہر آئے گی تو کوئی بات نہیں. کہہ آ گئی، یہ کہہ کا مسئلہ بھی حل ہو گیا. کتنے لوگ پریشان، الٹی آ گئی، کھا لیتے ہیں زیادہ. بڑی مہربانی، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے. آمین جی، بہت شکریہ. کیسے بھی روزے کا کچھ نہیں بگڑتا، اسی طرح خون نکلنے سے بھی کوئی نہیں بگڑتا. ایک دوست پوچھ رہا ہے بوتل دی ہے خون، میں نے روزہ آپ کا پکا ہو گیا، بہت اعلیٰ ہو گیا. آپ نے تو ایک اور نیکی کمائی کہ کسی مریض کو دے دیا خون. اپنا دیکھیں کہ برداشت کر سکتے ہیں نہیں، روزے کا کوئی نہیں نقصان ہوتا. جی آپ کلندر کے بارے میں مولانا بات کرنے لگے تھے کہ تو یہ کلندروں کی باتیں جو کرتے ہیں نا پیغمبروں کے ساتھ، اللہ انہیں ہدایت دے، ان کا اسلام سے کوئی تعلق. کہاں اللہ کے نبی یا رسول ہے اور کہاں یہ کلندر وغیرہ. دین میں میرے بھائی کلندر نام کی کوئی شے نہیں. قرآن مجید کے 30 پارے ہیں، کہاں کلندر کا ذکر ہے؟ اللہ کے رسول کی احادیث ہیں، کوئی نہیں. صدیوں بعد لوگوں نے یہ گھڑ لی ہے بات اور کہتے ہیں کلندر ہے اور جیسے اڈائی کلندر ہے. یہ سب باتیں جھوٹی ہیں، بے بنیاد ہیں، کوئی چیز نہیں ہے. اللہ کے پیغمبر تو چنے ہوئے لوگ ہیں، برگزیدہ مصطفین الاخیار، ان سے اعلیٰ اور برتر کون ہو سکتا؟ کلندر کا معنی کیا ہے مولانا؟ کلندر کا معنی یہی جانتے ہیں، مجھے کہتے ہیں لوگ جیسے مولانا محمد حسین